बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी तोपों का रुख कर लिया है मौलाना फजलुर रहमान की तरफ। फजलुर रहमान साहब ने ऐसा क्या कर दिया कि सारे के सारे मिलकर उन्हें पड़ गए हैं। वो सियासतदान जो फ़ौज के टाउटों के तौर पर किरदार अदा करते हैं, या वो लोग जो आजकल बहुत मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं, चाहे वो सहाफ़ी हैं या कोई और लोग हैं, या वो जो पेड अकाउंट्स हैं वो हो गए, या काला चैनल वगैरह, ये सारे रल के मौलाना फजलुर रहमान साहब को पै गए। उसकी वजह क्या है कि फजलुर रहमान साहब ने एक तकरीर की हाल ही में, और जो तकरीर की उसमें 4 से 5 ऐसी बातें हैं जो पाकिस्तान के इस वक्त मौजूदा मिलिट्री रजीम को चुभ गई, या आप कहें तो आसिम मुनीर साहब को या उनके लिए काम करने वाले जर्नैलों को ये 4-5 बातें चुभ गई। इनमें जो सबसे पहली बात है वो जो उन्होंने कही, और जो बड़ी सख्त बात थी, उन्होंने कहा जी कि अपने शोहदा के खून का एहसान हम पर क्यों डालते हो। हम अपने खून पसीने की कमाई से टैक्स देते हैं, जिससे तुम्हें तनख्वाह मिलती है। तुमने ये पेटी इसीलिए पहनी है, यानी जो तुमने ये रास्ता अपनाया, तुम्हारे पास ये ऑप्शन थी, तुम यहाँ पे आ गए, अब तुम बंदूक उठाओ, तुम लड़ो, तो अपने शोहदा के खून का एहसान हम पे क्यों डालते हो। ये फजलुर रहमान साहब ने एक बात की। फिर उन्होंने कहा जनाब कि हम क्यों बंदूक उठाएं और क्यों लश्कर बनाएं। ये फजलुर रहमान साहब की एक बात थी, और इससे तो उन्होंने एक बहुत बड़ी खबर भी दे दी, बहुत बड़ा इंकशाफ भी कर दिया कि वाकई में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट एक मरतबा फिर लश्कर बनाना चाहती है, और वो लश्कर बनाकर अवाम को दहशत गर्दों से या अवाम को मुखालिफ ग्रोहों से लड़वाना चाहती है। और ये जो इस वक्त बलूचिस्तान में कत्लेआम हुआ पुलिस वालों का, वो लवाहिकीन क्या कह रहे हैं, वो भी इससे मिलती जुलती बात कर रहे हैं। मैं उनके ऊपर बाद में जाऊंगा, फजलुर रहमान साहब की बाकी बातें। उन्होंने कहा जी कि वर्दी उतार कर इलेक्शन लड़ो अगर तुम्हें इतना ही शौक है। ये भी एक चैलेंज फजलुर रहमान साहब ने किया। इस पर बहुत गुस्सा चढ़ता है फौज को हमेशा। वो ये कहते हैं कि आप अनकंडीशनली इस बात को तस्लीम करें कि हमारा जो चीफ है या हमारा जो आर्मी चीफ है वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल आदमी है, वो है पाकिस्तान का सबसे बड़ा हीरो। इसको आप अनकंडीशनली आप मान लें, इसके रास्ते में आपने कोई रोड़े नहीं अटकाने। ये हमेशा से एक हीरोइज्म, एक हीरोगिरी का शिकार रहते हैं। लेकिन मामला ये है कि ग्राउंड रियलिटी ये नहीं होती। तो जब भी कभी कोई ग्राउंड रियलिटी की बात करता है तो वो लोग यही कहते हैं कि आ जाओ इलेक्शन लड़ लो, काउंसलर का इलेक्शन लड़ लो, आपको पता चल जाएगा। जब परवेज मुशर्रफ, जिनको बहुत जोम था अपनी मकबूलियत का, जब उन्होंने इलेक्शन लड़ा तो पूरे पाकिस्तान में एक सीट मिलेगी उन्हें, वो भी चित्राल में कहीं जाकर एक सीट उन्हें दिलवाई गई थी कि चलो एक आधी सीट तो मिल जाए। एक दौर था वो ये फैसला करता था कि कौन हुकूमत करेगा, कौन हुकूमत नहीं करेगा, किसको कितनी सीटें दिलवानी है, कौन सी जमात कहाँ से निकाल के कैसे बनानी है। एक दौर वो भी था ना। एक दौर वो था कि परवेज मुशर्रफ ने अपनी पार्टी बनाई, इलेक्शन लड़ा एक सीट, और वो भी दिलवाई गई जाके चित्राल से पहाड़ों के ऊपर। तो वो जो फजलुर रहमान साहब ने कहा ना कि वर्दी उतार के इलेक्शन लड़ो, लग पता जाएगा आपको, तो इससे बड़ी तकलीफ होती है। फिर उन्होंने कहा जी कि ये जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जितनी हिकमत अमली है या उनका जो बयानिया है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है, अमन व अमान नापैद है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के मामला उन्होंने खोल कर रख दिए। फिर फाइनली उन्होंने एक और बात कही कि पाकिस्तान के ताल्लुकात हमारी हरकतों की वजह से ख़राब हो रहे हैं। हमारे आसपास जितने ममालिक हैं उन सब के साथ हमने अपने ताल्लुकात बर्बाद कर दिए हैं, बल्कि हमने धोखा दिया है। फजलुर रहमान साहब ने आईना दिखाया। अब इस बात पे ना बहुत गुस्सा आया, और सारा का सारा सोशल मीडिया के ऊपर जितना गंद बला इकट्ठा किया था मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने, काला चैनल बनाया, बहुत सारे लोग उसके अंदर हायर किए, बहुत सारे टाउट्स बनाए, बहुत सारे लोगों को अपने साथ इकट्ठा किया, हम ख्याल ग्रुप्स बनाए, उन सारों को फजलुर रहमान के ऊपर छोड़ दिया गया। फजलुर रहमान के भाई ने एक स्टेटमेंट दिया है, और स्टेटमेंट ये दिया, तुम ताकतवर हो तो सच सुनने का हौसला भी कर लेते। अपने पेरोल पर रहने वाले डिजिटल चैनल से ज़बरदस्ती ट्वीट्स और पोस्टें करवाने, बल्कि गालियां दिलवाने अपने लय पालक सियासी वर्कर्स और अपने नौकर साहिबान जुब्बा व दस्तार से फजलुर रहमान को गालियां दिलवाने से बेहतर था कि जो उन्होंने कहा उसका जवाब देते। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, फाटा, सिंध, कश्मीर, सब पाकिस्तानियों को अमन देना किसका काम है? तुम्हारा काम है। वर्दी किसने पहनी है? तुमने पहनी है। अवाम के टैक्स से तनख्वाह कौन लेता है? तुम लेते हो। जंग और फसाद में लड़ने और जान देने का हलफ कौन लेता है? तुम। तो लश्कर बनाकर बंदूक बरदारों से कौम क्यों लड़े? बंदूक बरदारों के खिलाफ बंदूक कौम क्यों उठाए? अगर लश्कर बन भी गए तो तुम्हारे पास तो किले हैं, बंदूक है, टैंक हैं, जहाज हैं, उनके खिलाफ लड़ने का आईनी और कानूनी इख्तियार है।
لیکن اس لشکر اور اس قوم کو اب اور بعد میں تحفظ کون فراہم کرے گا؟ یہ بات ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں کہی تھی کہ اس سے پہلے جتنے لشکر بنائے گئے نا، ان لشکروں نے دہشت گردوں کا خاتمہ کیا، بلکہ زیادہ لڑائی لشکروں نے لڑی۔ فوج تو لڑائی اتنی لڑتی بھی نہیں تھی، دہشت گردوں کا وہ کیا مقابلہ کرے گی اپنے علاقوں کے اندر، اپنے شہروں کے اندر؟ انہیں تو وہاں سمجھ بھی نہیں آتی تھی، ان علاقوں کے بارے میں جو لوگ جانتے تھے انہوں نے لشکر بنائے اور وہ دہشت گردوں سے لڑے۔ لیکن ہوا کیا؟ بعد میں ان کا قتل عام ہوا۔ دہشت گرد تو اس وقت ہار گئے، لیکن بعد میں ٹارگٹ کلنگ شروع ہو گئی، اور اس لشکر میں شامل لوگوں کو ایک ایک کر کے، کوئی بازار میں جا رہا ہے، کوئی گاڑی پہ جا رہا ہے، کوئی کہیں جا رہا ہے، کوئی ٹریول کر رہا ہے، کوئی گھر میں ہے، انہیں ٹارگٹ کلنگ کیا گیا، ان سب کو مارا گیا۔ اور یہ ساری چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں، میں آپ کو ان کی پوری ایک تفصیلی رپورٹ دوں گا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں انہیں تحفظ بعد میں کون فراہم کرے گا؟ جس قوم کو تم نے خود ڈی ویپنائز کر کے دہشت گردوں کے رحم و کرم پہ چھوڑا ہے، ان کو دوبارہ اسلحہ دے کر واپس کیسے لوگے؟ قوم کی جو دشمنی وجود میں آئے گی اور اس میں جو نسلیں برباد ہوں گی، اس کا حساب کون دے گا؟ اور ان غیر ریاستی لشکروں سے پھر باقی قوم کو تحفظ کون دے گا؟ جیسا کہ خیبر پختونخوا کے چند اضلاع میں ہو رہا ہے۔ پھر ایک اور پرابلم بھی ہے نا، یہ تو بعد میں صلح بھی کر لیتے ہیں، یہ تو آج کہتے ہیں بیڈ طالبان ہے، کل کہتے ہیں گڈ طالبان ہے، کل دوبارہ ان کی دہشت گردوں سے صلح ہو جاتی ہے تو وہ دہشت گرد آ کے ان لوگوں کو نہیں ماریں گے جو ان کے کہنے پہ پہلے دہشت گردوں کو مار رہے تھے۔ یہ بھی بڑا پرابلم ہے۔ مولانا صاحب یہی پوچھ رہے ہیں، تو کیا غلط پوچھ رہے ہیں؟ جواب تو دینا ہوگا اور دلیل سے دینا ہوگا۔ اور ہاں، تمہارے زر خرید چینلوں، لے پالک یتیم سیاسی کارکنوں اور غلام مولویوں سے یہ نہیں ہو پائے گا، تمہیں خود مولانا کی للکار کا جواب دینا ہوگا۔ مولانا کی للکار کا ٹرینڈ چل رہا ہے، ویسے فضل الرحمان کی پارٹی کو شاباش ہے، انہوں نے کافی پنگا لیا ہے، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ان کی جو اب لڑائی ہوئی ہے تازہ، اس کے ریزن بھی ہیں۔ دیکھیں نا، فضل الرحمان صاحب کو ایک تو اقتدار میں حصہ نہیں ملا، جو بڑی سخت زیادتی ہے، انہوں نے بڑی خدمات سر انجام دی تھی رجیم چینج آپریشن میں، لیکن اس کے مطابق انہیں سیٹیں نہیں دی گئیں۔ بنتا تو یہ تھا کہ جب فارم 47 بانٹے جا رہے تھے تو فضل الرحمان صاحب کو 30-40 فارم 47 بانٹ کے ان کی دلی خواہش پوری کی جاتی، انہیں صدر پاکستان بنایا جاتا، وہ نہیں کیا گیا۔ تو یہ بڑی تکلیف دہ چیزیں ہوتی ہیں، یہ درد وہی سمجھتا ہے جو اس درد سے گزرا ہوتا ہے۔ اب فضل الرحمان صاحب کو اور ان کی پارٹی کے لوگوں کو کہا جاتا ہے یہ لشکر بناؤ، انہوں نے پول کھول دیا۔ اور یہ لشکر بنانے کے بارے میں یہ جو قتل عام ہوا ہے نا پولیس والوں کا، سیکیورٹی اہلکاروں کا زیارت میں کوئٹہ کے قریب، یہ واقعات اسی سلسلے کی ایک کڑی بتائے جاتے ہیں۔ یہاں پہ لواحقین جو ہیں وہ ابھی بھی لاشیں رکھ کر سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ریاست کو کسی قسم کا کوئی احساس نہیں ہے، کوئی اس پہ بات کرنے کو بھی تیار نہیں ہے، پاکستان کی میڈیا کو اجازت ہی نہیں ہے کہ وہ اس کے اوپر بات کرے۔ وہاں خواتین بھی آ گئی ہیں لواحقین کے ساتھ، اور وہ یہ بتا رہی ہیں، خواتین نے وہاں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ 2 کلومیٹر دور ایف سی کا قلعہ تھا اور وہاں پہ بھاری ایف سی کی نفری اور ہتھیار تھے، مگر کوئی نہیں آیا۔ یہ شہید محمد آصف کی ایک رشتہ دار ہیں، وہ بتا رہی تھی کہ نہ تو یہ خود آئے ایف سی والے مدد کرنے کے لیے، فوج یا ادارے خود بھی نہیں آئے، اور اسلحہ پہنچانے والوں کو بھی وہاں جانے نہیں دیا گیا۔ اور وہ کہتے ہیں ہمارا قصور یہ ہے کہ بلوچستان منرلز سے بھرا ہوا ہے، معدنیات ہیں بہت زیادہ وہاں پہ، اور آپ اسے ہڑپ کرنا چاہتے ہیں۔ دہشت گردوں نے ہمارے پیاروں کے چہروں پر تیزاب پھینکا، ایسا ظلم تو فلسطین میں بھی نہیں ہوتا۔ تو ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ آخری شہداء ہوں پولیس کے، سیکورٹی فورسز کے، لیکن یہ لیویز کے ساتھ، پولیس کے ساتھ لگاتار ہو رہا ہے، لمبے عرصے سے ہو رہا ہے۔ تو ناظرین، فضل الرحمان صاحب کی تازہ لڑائی ہوئی ہے، اور لڑائی کا ریزن یہ ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے فضل الرحمان صاحب کو دھوکہ دیا، جو ان کے ساتھ چیزیں طے ہوئی تھی وہ نہیں کی، اور اب فضل الرحمان صاحب سے ڈو مور کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ تو باری باری سب کی باری ہے، اگر سارے اکٹھے ہو کر نہیں لڑیں گے تو یہ سب کو باری باری ماریں گے، یہ بات تو سچ ہے۔ ابھی تک عاصم منیر صاحب نے کس کس سے لڑائی کی اور کس کس کو فتح کر لیا ڈرا کر دھمکا کر، اور کون کون ایسا ہے جس نے سرنڈر نہیں کیا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آرمی چیف بننے کے بعد انہوں نے جو لڑائی کی، ایک تو انہوں نے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے تو فوری طور پہ سرنڈر کر دیا۔ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کو انہوں نے فتح کر لیا، اور ان جماعتوں نے مکمل طور پہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا آرمی چیف کے سامنے سرنڈر کیا ہے، بلکہ اس لیول کا سرنڈر کیا ہے جو تاریخ میں کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے نہیں کیا۔ آج آصف علی زرداری جو انقلابی بنا پھرتا تھا، وہ یہ کہتا ہے اپنے جلسوں میں کہ جناب ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے۔ بلاول بھی اسی طرح کی تقریریں کرتا ہے، جبکہ نواز شریف جو ہے اس کو چپ کا روزہ لگ گیا ہے، اور شہباز شریف اقوام متحدہ تک میں جا کر فیلڈ مارشل کی گردان کرنے سے باز نہیں آتا۔
تو انہوں نے منہ کے اندر جوتا دبایا ہوا ہے اور پالش میں لگے ہوئے ہیں. تو اب عاصم منیر صاحب کا تازہ مقابلہ تو فضل الرحمان سے ہے، لیکن ابھی تک جو ان کے مقابلے ہوئے نا اس میں پہلا مقابلہ انہوں نے عمران خان کے ساتھ کیا عاصم منیر نے. تو اس مقابلے کے نتائج یہ ہیں کہ ابھی تک عمران خان ناقابل شکست ہے، وہ ہار نہیں رہا بلکہ اس نے جیل سے بیٹھ کر عاصم منیر صاحب کو بدترین شکست دی 2024 کے فروری کے انتخابات میں. دوسرا مقابلہ عاصم منیر صاحب کا ہوا تحریک لبیک سے ٹی ایل پی والوں سے، اور اس مقابلے میں بھی ایسا لگتا ہے کہ وہ دونوں بھائی ہار ماننے کو تیار نہیں ہیں. انہیں ابھی تک جبری طور پہ لاپتہ رکھا گیا ہے، اور کبھی کبھی وہ زور لگاتے ہیں، کبھی سوشل میڈیا پہ، کبھی کسی اور طریقے سے، لیکن پی ٹی آئی نے ان سے بہت بہتر لڑائی لڑی ہے. تیسرا مقابلہ مہارنگ بلوچ کے ساتھ ہوا عاصم منیر صاحب کا. وہ آزادی اظہار رائے کا استعمال کرتے ہوئے انسانی حقوق مانگ رہی تھی بلوچستان کے لوگوں کے لیے، تو انہیں جیلوں میں ڈال دیا گیا اور انہیں لمبی لمبی سزائیں سنا دی گئیں مہارنگ بلوچ کو اور ان کے ساتھیوں کو. تو وہاں پہ بھی وہ لوگ ہار نہیں مان رہے. چوتھا مقابلہ جو عاصم منیر صاحب کا ہوا وہ اسلام آباد میں ہوا ایمان مزاری اور ان کے شوہر سے. اس مقابلے میں جو ہے وہ انہوں نے دونوں میاں بیوی نے سرنڈر نہیں کیا. بدترین حالات کا وہ سامنا کر رہے ہیں لیکن انہوں نے ابھی تک سرنڈر نہیں کیا. میڈیا نے سرنڈر کیا ہے عاصم منیر صاحب کے سامنے. اگر کہیں اوورال آپ دیکھیں تو زیادہ میڈیا عاصم منیر صاحب کے سامنے سرنڈر کر گیا ہے. عدلیہ جو ہے وہ آلموسٹ آپ سمجھ لیں 80% عاصم منیر صاحب کے سامنے سرنڈر کر گئی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے سرنڈر نہیں کیا، مہارنگ بلوچ نے، ایمان مزاری نے سرنڈر نہیں کیا. اب کشمیریوں کے ساتھ ایک تازہ لڑائی شروع ہوئی ہے. اس میں کشمیری ہار نہیں مان رہے. یہاں برطانیہ میں کشمیریوں نے ریکارڈ احتجاج کیا، تاریخی احتجاج کیا، اور کشمیری آزاد کشمیر میں بھی ڈٹ کر کھڑے ہیں، تو وہ بھی ہار نہیں مان رہے. اب تازہ لڑائی جو آخری ابھی شروع ہوئی ہے عاصم منیر صاحب کی وہ ہے فضل الرحمان صاحب سے. تو دیکھتے ہیں کہ فضل الرحمان صاحب کب تک لڑ پاتے ہیں. فضل الرحمان صاحب ایسے لمبی لڑائی کبھی بھی نہیں لڑتے. انہوں نے تو پرویز مشرف سے بھی لمبی لڑائی نہیں لڑی تھی، وہ بیچ میں کہیں نہ کہیں. اور فضل الرحمان صاحب تب تک لڑتے بھی نہیں ہیں جب تک کہ انہیں پوری طرح یقین نہ ہو جائے کہ اب لڑائی لڑنے کا وقت آ گیا ہے. یا تو عاصم منیر صاحب کا جو مکمل فیلئر ہوا ہے ان کے رجیم کا، انہوں نے پاکستان کی ہر شے کو تہو بالا کر کے تباہ کر دیا ہے اور اس رجیم کو کوئی کامیابی نہیں ملی. اس کی وجہ سے شاید بہت زیادہ انٹرنل ایک رد عمل ہے اور فضل الرحمان صاحب اس صورتحال کو بھانپ گئے ہیں. ورنہ فضل الرحمان صاحب موقع محل دیکھے بغیر کبھی بھی لڑائی میں اترتے نہیں ہیں. یہ بات ہم سب بڑی اچھی طرح جانتے ہیں. ناظرین، سہیل افریدی صاحب، بلکہ خواجہ آصف صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دیا پہلے ذرا وہ آپ دیکھ لیں. بڑا سخت سٹیٹمنٹ خواجہ آصف نے دیا فضل الرحمان کے خلاف. وزیر دفاع ہیں، انہوں نے کہا جی کہ فضل الرحمان کے بیان کو بے حسی قرار دیا کہ فوجی جوانوں کے وطن کے لیے قربانی کو تنخواہ سے جوڑنا شہداء کے لواحقین کے جذبات مجروح کرنے کے مترادف ہے. فضل الرحمان کے جو بیان کے اوپر انہوں نے کافی رد عمل دیا. انہوں نے کہا جی کہ فوجی جوانوں کی وطن کے لیے قربانی کو ان کی تنخواہ سے جوڑنا غیر منصفانہ ہے. ایسا بیان شہداء اور ان کے خاندانوں کی دل آزاری کے مترادف ہے. کوئی شخص محض تنخواہ کے لیے اپنی جان نہیں دیتا. انہوں نے کہا کہ جان کی قربانی کے پیچھے کسی نظریے، عقیدے، فرض، وطن سے گہری وابستگی ہوتی ہے. آپ کا حالات و واقعات یا طریقہ کار سے اختلاف ہو سکتا ہے. نظریے، وابستگی، محبت، قربانی کی توہین آپ نہ کریں. تو بڑی لمبا چوڑا انہوں نے ٹویٹ کیا فضل الرحمان صاحب کے خلاف. انہوں نے بولا خواجہ آصف نے، لیکن خواجہ آصف نے ماضی میں کیا بولا تھا ذرا یہ آپ سنیے، بڑا مزیدار ہے. میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہی خواجہ آصف اسی فوج کے بارے میں ماضی میں کیا فرماتے تھے. سنیے. سینکڑوں اور ہزاروں ارب بلکہ ٹینز آف تھاؤزنڈز آف بلینز آف روپیز اینڈ ڈالرز جو ہے ہم نے پچھلے 58 سال کے دفاعی بجٹ پہ خرچ کیے. اور داستان کیا ہے؟ 48، 65، 71، 84 اور 99. کوئی آزاد کمیشن جو ہے اس ملک کے نمائندوں کا اگر بٹھا دیں اور ان 5 جنگوں کی انکوائری کروائیں تو کسی بھی شخص میں ایک رتی بر بھی جو سیلف ریسپیکٹ ہوگا تو اس کا سر جو ہے جھک جائے گا. لیکن آج بھی یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے. قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اتار لیا ہے. قوم ایبجیکٹ پاورٹی میں رہ رہی ہے. قوم جاہل ہے، مفلس ہے، غریب ہے، پانی کا پینے کا پانی نہیں ملتا. یہ جی خواجہ آصف صاحب کو آپ سن رہے تھے. اس کے علاوہ میں آپ کو اور سناتا ہوں. خواجہ آصف صاحب نے یہیں پہ ایک اور بات بھی کی، وہ بات بھی سننے کے قابل ہے. یہ ذرا آپ سنیے کہ خواجہ صاحب کیا فرما رہے ہیں. اگر یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے پاکستان، میں مانتا ہوں یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے.
अगर ये वेलफेयर स्टेट है तो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की अफवाज के लिए वेलफेयर स्टेट है, पाकिस्तान के अवाम के लिए ये वेलफेयर स्टेट है। अगर ये गारंटी करती है क्रेडल टू ग्रेव वेलफेयर का या ये देखें जी फौज के बारे में, ये ख्वाजा आसिफ साहब की राय थी। और भी आपको मैं सुनाता हूँ ख्वाजा आसिफ साहब क्या क्या कहते रहे। ये असला जो हमने अपनी दफाई अफवाज को दिया हुआ है, ये हमने हिंदुस्तान के आगे उनको लड़ने के लिए दिया था। ये आज जो F-16 मांगे जा रहे हैं $5 अरब के एवज, क्या इससे बलूचिस्तान पे बमबारी होगी, वजीरिस्तान पे बमबारी होगी, या सिंध पे बमबारी होगी, या पंजाब पे बमबारी होगी? क्योंकि आज तक तारीख में हमारे हुक्मरानों ने कोई जंग नहीं जीती, और जो भी जंग लड़ी उसकी इब्तदा हमारे हुक्मरानों ने की। ये लम्हा फिक्रिया है, हमको अपनी सफों में अपने मुल्क के दुश्मन तलाश करने पड़ेंगे। ठीक है जी, ये आप सुन रहे हैं। और भी बहुत कुछ बोला, बल्कि ये सुने आप थोड़ा और। अकबर बुख्ती का कातिल जो है, अकबर बुख्ती उससे बहुत बड़ा पाकिस्तानी था अपने कातिल से। इन्होंने तो ये भी कहा कि कौम की हड्डियों से गोदा निकाल कर खा गए। ये इन्होंने फौज को कहा था ख्वाजा आसिफ ने। ये एक और जरा सुने आप, एक इंटरव्यू देते हुए ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा, जरा ये भी आप सुन लें, आपको जरा तसल्ली हो जाएगी। ये सुनिए जी। इन्होंने कतर की जंग हारी, आपने पूछा उनसे कि आपने कतर की जंग हारी, 65 में फेक जो है विक्ट्री डिक्लेयर की, वो पूछा आपने? इन्होंने सियाचिन हारा, आपने पूछा उनसे? इन्होंने कारगिल हारा, आपने पूछा? देखिए जी, ख्वाजा आसिफ का ये मानना है कि पाकिस्तान की फौज सारी जंगें हारी है, और 1965 की जो एक जंग जिसमें पाकिस्तान की फौज ये क्लेम करती है कि वो जंग पाकिस्तान ने जीती थी, वो कह रहे हैं जी वो जाली था। वो जो इनका दावा था कि 1965 की जंग जीती है, ख्वाजा आसिफ के बकौल वो दावा झूठा था, फौज ने गलत बात की है। अच्छा, इसके अलावा ख्वाजा आसिफ का ये मानना है, और ये बात सच भी है, कि सियाचिन पे इंडिया ने कब्जा किया, वो पाकिस्तान का था, वो इंडिया ने कंट्रोल कर लिया उसे, बहुत सारी चोटियां वो ले गया और इनको पता ही नहीं चला। फिर इसी तरह कारगिल में जंग हारे, और वो वाकई हारे हैं, और वो जिस तरीके से हारे हैं इंडिया उसको सेलिब्रेट करता है, आज भी सेलिब्रेट करता है। बड़े हमारे कीमती जवानों का खून वहाँ पे बह गया था, और वो एक ऐसा एडवेंचर था जो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने किया। नवाज शरीफ साहब आज भी रोते हैं कि जनाब मेरे साथ परवेज़ मुशर्रफ ने धोखा किया था। सुहेल अफरीदी ने एक सरेंडर किया पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के सामने, ताज़ा सरेंडर है, मैं आपके सामने रख देता हूँ। सुहेल अफरीदी साहब ने किया ये कि जो खैबर पख्तूनख्वा के डायरेक्टर एंटी करप्शन सदीक अंजुम, उन्हें जो है वो महकमा प्रोसिक्यूशन को वापस कर दिया गया, उनकी खिदमात को। अच्छा, ये ना एस्टेब्लिशमेंट का बड़ा दबाव था। इन्होंने एक जज साहब जो हैं उनके खिलाफ, जो एस्टेब्लिशमेंट के बड़े पसंदीदा जज साहब हैं, उनके खिलाफ मामला किया हुआ था। तो काफ़ी अरसे से ये डिमांड थी, और अली अमीन गंडापुर के दौर में तो अली अमीन गंडापुर ने इनको नहीं जाने दिया, लेकिन सुहेल अफरीदी ने वही किया जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट चाह रही थी इस मामले पे। अब आ जाए नाज़रीन खित्ते की सूरत हाल, वो बड़ी खौफनाक हो गई है। बाकायदा एक जंग शुरू हो गई है। ईरान ने कई बहरी जहाज़ों को निशाना बनाया, और ये वो बहरी जहाज़ हैं जिन्हें अमेरिका गुजारने की कोशिश कर रहा था ओमान के करीब से एक नई राहदारी में से। अमेरिका ने ईरान की सरहद से दूर ओमान के करीब आबने हुर्मुज़ में से एक नया रास्ता निकाला है, एक नई राहदारी बनाई है। वहाँ पे उनकी फोर्सेज मौजूद हैं। वो कहते हैं जी हम यहाँ से ऑयल टैंकरों को निकालेंगे। अब वो वहाँ से निकालना चाह रहे थे, ईरान कहते हैं जी हमारे बगैर आप यहाँ से नहीं निकाल सकते, हम ये नहीं करने देंगे। और ईरान समझता है कि ये खिलाफ वर्जी है उस मुआहदे की जो पाकिस्तान में हुआ था। बल्कि यहाँ एक स्टेटमेंट भी आ गया है, जो इस्माइल बकाई का स्टेटमेंट है, ये एयरवाई के ऊपर छपा हुआ था कि कोई शक नहीं इस्लामाबाद MOU ख़त्म हो गया है। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई, यानी जो हम जिस पे इतरा रहे थे, जिस पे हम बहुत बात कर रहे थे इस्लामाबाद MOU की, वो ईरानी वजारत खारजा के जो तर्जुमान है वो कहते हैं जी वो तो MOU अब ख़त्म हो गया, यानी उसकी तो खिलाफ वर्जी हो गई। क्योंकि अमेरिका ने बहुत बमबारी की है पिछले 3 दिन में ईरान पे। बाकायदा अब एक जंग शुरू हो चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस को भी आगाह कर दिया है और ये बता दिया है कि अब लड़ाई होगी, और बाकायदा अहकाम जारी कर दिए गए हैं। हमलों की एक के बाद एक लहर आ रही है। ईरान जवाबी हमले कर रहा है। उधर सऊदी अरब ने अटैक कर दिया एक एयरपोर्ट पे यमन में, और यमन के जो हौसी हैं उन्होंने अटैक कर दिया सऊदी अरब में एयरपोर्ट के ऊपर, और वहाँ पे कुछ आग के शोले उठते हुए दिखाई भी दिए। लेकिन सऊदी सोर्सेज ये कह रहे हैं कि उन्होंने तमाम जो मिसाइल मारे गए थे या रॉकेट्स मारे गए थे यमन की जानिब से, उन तमाम को उन्होंने हवा में तबाह कर दिया। तो खित्ते की सूरत हाल कोई बड़ी अच्छी नहीं है, अजीबोगरीब सूरत हाल पैदा हो गई है। यहाँ डोनाल्ड ट्रंप ने एक स्टेटमेंट दिया जिसका जवाब ईरान ने दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा ऐलान कर दिया कि आपने हुर्मुज़ की हम नाकाबंदी कर रहे हैं और गुजरने वाले हर जहाज से 20%
ہم فیس وصول کریں گے. یعنی امریکہ وہاں پہ ناکہ بندی کرنے جا رہا ہے آبنۂ ہرمز کی, اور جو جہاز وہاں سے گزرنا چاہتا ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو 20% دے دے. یعنی جتنے کا وہ مال لے کر جا رہا ہے, فرض کریں اس جہاز کے اندر 10 ارب کا مال ہے, تو 2 ارب روپیہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دے دیں اور جہاز آپ وہاں سے نکال کر لے جائیں. تو یہ جناب اب ڈونلڈ ٹرمپ نے اس قسم کی بات کی ہے. اس کے جواب میں جو ایرانی وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بڑا مزیدار رپلائی دیا. انہوں نے کہا جی کہ ایران ہمیشہ سے آبنۂ ہرمز کا محافظ رہا ہے اور ہمیشہ رہے گا, اور یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے آبنۂ ہرمز پر فیس وصول کرنے کا جو بیان دیا ہے, انہوں نے کہا جی بالکل درست بیان ہے ان کا. جو بھی آبنۂ ہرمز میں کمرشل جہازوں کو محفوظ رستہ فراہم کرتا ہے اس کو اس کام کا معاوضہ ملنا چاہیے, اور ہم یہ کام کرتے رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ 20% بہت زیادہ ہے, ہم دام بہت مناسب رکھیں گے. یہ جناب ایران اس وقت کہہ رہا ہے کہ جناب ہمارا کنٹرول ہے, ہماری جگہ ہے, یہاں سے جو گزرے گا ہمیں فیس دے کر جائے گا, جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 20% فیس رکھ دی ہے. تو وہ جو ایک سارا ماحول بنا تھا جنگ بندی کا, معاہدے ہو رہے ہیں, بات چیت ہو رہی ہے, وہ تو سارا پڑ گیا کٹائی میں. اب جب امریکہ کو دوبارہ فیس سیونگ چاہیے ہوگی تو امریکنز پاکستانیوں سے رابطہ کریں گے اور دیگر جو فریق ہیں ان سے رابطہ کریں گے, اور ہم دوبارہ سے امریکہ کو فیس سیونگ دیں گے. تو پھر سے ہم کہیں گے جناب ہم ثالثی کروا رہے ہیں, ہم بہت طاقتور, بہت بڑے ہو گئے ہیں, جبکہ ہمارا بلوچستان, ہمارا کشمیر, ہمارا پاکستان جس طرح جل رہا ہے, جن حالات میں وہاں پہ لوگ گزارا کر رہے ہیں, اس کا ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. اب تک لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.